अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पे एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। और आज की इंतहाई बड़ी खबर, और वो खबर ये है कि दो सूबाई असम्बलीज़ यानी पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 90 दिन के इलेक्शन ना कराने के मामले पर जो चीज़ें सामने आ रही थी उस पर सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो एक्शन ले लिया है और किसी भी कंट्रोवर्सी से बचने के लिए एक लार्जर बेंच तश्कील दिया है जो कि 9 जजेस पर मुश्तमिल होगा। अब पीएमएलएन की जो मुश्किलात हैं उसमें एक और इजाफा, पीएमएलएन के मुझे कहते हैं ना सियासी ताबूत, उसमें एक और कील ठुक गई। तो यहाँ पे मेरी दाद तो थोड़ी सी बनती है क्योंकि मैं संडे से ये बात कह रही हूँ कि आने वाले दिन पीटीआई के हक में है। ना मैं ज्योतिषी हूँ, ना मैं कोई एस्ट्रोलॉजिस्ट हूँ, लेकिन एक फिजा लग रही थी, एक माहौल लग रहा था। जिससे मुलाकात होती थी या किसी से बात होती थी तो जब हम डॉट्स कनेक्ट करते हैं तो उसमें हमें लगता है कि कुछ ना कुछ बेहतर होने जा रहा है, कम से कम इस मुल्क के लिए बेहतर होने जा रहा है। तो सबसे बड़ी बात तो यही है कि अब बहरहाल क्योंकि सारी नजरें जो थी वो अदलिया पर थी, इस वक्त जो है एक इतनी ऐसी एक डिवाइड हुई है, एक एंटी जुडिशरी, एक प्रो जुडिशरी। पीएमएलएन हुकूमत पूरा उसने अपनी पोजीशन ले ली है एंटी जुडिशरी। और इसी तरह से जब उन्होंने ये बात की तो इमरान खान साहब ने अपने कारकुनों को, अपने लोगों को, अपने सपोर्टर्स को, अपने वोटर्स को कहा अदलिया के साथ खड़ा होने का वक्त है, क्योंकि अदलिया से ही उनको रिलीफ मिला भी है, अदलिया से ही उनको उम्मीदें हैं भी, क्योंकि उसके अलावा तो कोई इदारा बचा नहीं है। वो जो खान साहब कह के गए तेरा कि कोई बचा तो नहीं है, कोई रह तो नहीं गया, तो कोई इदारा रह नहीं गया था जिसने खान साहब की तरफ अपनी तोपों का रुख ना किया हुआ। ले दे के एक अदलिया थी। अब जब लोग ये कहते हैं कि अदलिया जो है वो बाइस्ड होकर खान साहब को रिलीफ दे रही है, पीटीआई को रिलीफ दे रही है, तो कोई एक भी नाजायज चीज ऐसी बता दी जाए कि उसने आइन से हटके फैसला किया हो और उसमें खान साहब को रिलीफ दिया हो। तो बहरहाल आज की एक और अच्छी खबर, जब मैं अच्छी खबरों की तसलसल की बात कर रही हूँ तो ज़रा संडे से मेरे सीरीज़ और व्लॉग्स देख लीजिए। मैं संडे से ये बात कर रही हूँ कि आने वाला वक्त पीटीआई के लिए एक अच्छा वक्त हो रहा है, पीटीआई के हक में होगा, पीटीआई को खुशखबरियाँ मिलेंगी। हुकूमत वक्त हो या जो भी हो, वो जो काम कर रही है वो इस वक्त उसको उल्टा पड़ रहा है। वो जो चाह रही है वो फिर अपना सर पकड़ के बैठ रही है। अब लाहौर हाई कोर्ट में जब इमरान खान साहब पेश हुए, बाय द वे जो आज जेल भरो तहरीक का जो हमने माहौल देखा, शायद वो माहौल नहीं बनता, ये भी मेरा अपना पर्सनल एनालिसिस है, अगर लाहौर हाई कोर्ट में इमरान खान साहब लंगड़ाते हुए पेश नहीं होते। इमरान खान साहब डेफिनेटली ज़ख्मी हैं, ज़ख्म भरे हैं, किस हद तक भरे हैं ये उनके अलावा कोई नहीं जानता, ये उनके डॉक्टर्स जानते हैं। अब हमारे मुल्क में चूंकि ऐसे ड्रामे होते रहे हैं, प्लेटलेट्स की शिकायत होती है, प्लेटलेट्स कम होते हैं, नहीं होते हैं, उस सब बिस्तर पे होते हैं, जाते हैं तो जहाज़ की सीढ़ियाँ चढ़ते हुए जाते हैं, यूके जाते हैं तो एक दिन डॉक्टर का विजिट नहीं करते हैं। तो चूंकि हम आदी हैं इन उसके अलावा जरदारी साहब को देख लीजिए, जब इसी अदालत में आते थे कभी व्हील चेयर पर आते थे, कभी स्टिक लेके आते थे, और अब ना उनको स्टिक की ज़रूरत पड़ती है ना व्हील चेयर की ज़रूरत पड़ती है। तो चूंकि हम बहैसियत कौम ऐसे ड्रामे देखने के आदी हैं तो इसीलिए हमने खान साहब के हवाले से भी यही सोचा कि वो भी ड्रामा कर रहे थे। मुझे नहीं पता वो ड्रामा कर रहे थे या वो ड्रामा नहीं कर रहे थे, लेकिन कम अज़ कम उनकी जो लाहौर हाई कोर्ट में अपीयरेंस थी और लोगों का जो एक जम गफ़ीर वहाँ पर जमा हुआ, वो एक बहुत बड़ा बूस्ट दोबारा से इस तहरीक को दिया। और उसका नतीजा ये हुआ कि जो आज जेल भरो तहरीक का था उसी तरह से लोग निकले, जिसमें असद उमर साहब ने गिरफ्तारी दे दी, शाह महमूद कुरैशी साहब ने गिरफ्तारी दे दी, सवाती साहब ने गिरफ्तारी दे दी, जो वलीद हैं, मुझे नाम उनका पूरा ज़हन में नहीं आ रहा, उन्होंने गिरफ्तारी दे दी। तो माहौल तो अब पूरा बन चुका है। अब जो ये माहौल बन चुका है ये पूरा सियासी मैदान सज चुका है। ये इंतखाबी जो मुहिम वाला जो होता है ना, इंतखाबात वाला जो मैदान है वो इससे सज चुका है। अब फैसला ये करना है जो फैसले करते आए हैं। अगर वो ये कहते हैं कि हमने फैसला नहीं करना तो हम उनकी बात को तस्लीम नहीं कर सकते, दिल ही नहीं चाहता। तो अब मुख्तसर ये कि 2 दिन परसों भी मैंने ये बात बोली थी और आज इस बात पर एक स्टैंप लग गई है। आज मेरे पास ऐसे बहुत कुछ है बताने को, लेकिन सारा कुछ अभी भी नहीं बताऊंगी, एक रात में ब्लॉग करके आपको बताऊंगी, एक मुलाकात का अहवाल आपसे शेयर करूंगी। तो बहरहाल अब ये है कि जो सोच पाई जा रही है वो सोच ये पाई जा रही है, उसी सोच के पेश नज़र संडे की मेरे पास ये खबर थी और संडे रात शायद मैंने शेयर भी की थी कि एक मैसेज कन्वे हो गया है पीटीआई को भी और पीएमएलएन को भी कि जी बहुत हो गया, इनफ इज़ इनफ, कंसल्टेशन करें। हम बीच में आने का कोई इरादा नहीं रखते,
ہم اے پولیٹیکل ضرور ہیں، ہم آپ کے معاملات میں انٹرفیئر نہیں کریں گے، لیکن ملکی معاملات میں ہم چپ ہو کے نہیں بیٹھ سکتے۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ خود بیٹھیں اور بیٹھ کے اپنے معاملات طے کریں۔ تو یہ ایک بہت ہی بڑا ایک کلیئر میسج دے دیا گیا تھا، اور میرا خیال ہے کچھ ہفتے بھر کی میکسیمم جو ہے وہ ٹائم فریم بھی دیا گیا تھا کہ آپ کے پاس اتنے دن ہیں، ادروائز پھر ہم جو ہے وہ گھی تو نکلے گا، چاہے اس کے لیے انگلی ہمیں ٹیڑھی کرنی پڑے۔ تو بہرحال اس میسج کے بعد پی ایم ایل این جو ہے وہ ان کے ہر آنے والے دن سے ان کے پیر کے نیچے سے زمین کھسک رہی ہے، اور جتنا برا ان کے ساتھ ہو رہا ہے شاید ہی کسی پارٹی کے ساتھ، مطلب حکومت میں آنے کے بعد کوئی بھی حکومت جب آتی ہے اقتدار میں، کم از کم 1 سال تو اس کا ہنی مون پیریڈ ہوتا ہے، اور بنتا بھی ہے۔ آپ اتنی منتیں ترلے کر کے، اتنی منت و مرادوں سے جب آپ آتے ہیں، اب شہباز شریف صاحب کا آپ سوچئے کہ ساری زندگی وہ یہ سوچتے رہے کہ میں کسی طرح سے وفاق میں چلا جاؤں، لیکن ان کے جو بھائی تھے نواز شریف صاحب وہ کہتے تھے نہیں آپ نے صوبہ سنبھالنا ہے، آپ صوبے میں اچھا کام کریں گے تو اس کا فائدہ ہمیں وفاق میں ہوگا۔ تو یہاں پہ وہ ایک فیملی جو وراثت کی طرح سے یہ بٹا ہوا تھا کہ وفاق جو ہے وہ نواز شریف کا ہوگا، پنجاب جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کا ہوگا۔ اب یہ ظاہر ہے ان کے دل میں یہ تمنا تو تھی، اب ایک ساری دیرینہ ایک خواہش جو ہے وہ جب پوری ہو رہی ہو، اور اس کے بعد حالات ایسے ہو جائیں کہ اتنے سخت فیصلے لینا پڑ جائے، اتنی لان تان ہو جائے، آپ کی اپنی بھتیجی آ کے کہے کہ ہماری حکومت ہی نہیں ہے، اتنے مشکل آپ کو فیصلے لینے پڑیں، اور آج تو پوری کابینہ بیٹھ گئی کہ جی ہم پیسے بھی نہیں لے رہے، ہم فلاں بھی نہیں لے رہے، ہم گاڑیاں بھی بیچ رہے ہیں، ہم یہ بھی کر رہے ہیں۔ جب یہ عمران خان صاحب کرتے تھے آسٹیریٹی ڈرائیو تو کتنا غصہ آتا تھا، یہ گاڑیاں بیچ رہے ہیں، یہ ڈرامے کر رہے ہیں، یہ فلاں کر رہے ہیں۔ آسٹیریٹی ڈرائیو کو بھی انٹروڈیوس کرانے والے عمران خان صاحب۔ تو مختصر یہ کہ آپ عمران خان صاحب کو جتنا دباؤ گے عمران خان صاحب اتنے ابھریں گے۔ آپ نے لاہور ہائی کورٹ والا ایک سین کریٹ کر کے دیکھ لیا، ایک ہائپ عمران خان صاحب کو مل گئی۔ اس کے بعد اب میرے سامنے جو اس خبر چل رہی ہے، چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں 9 رکنی بینچ تشکیل دے دیا گیا ہے، اور بہت یہ بڑا اقدام ہے، کیونکہ ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ جو الیکشن کمیشن ہے وہ پوری کے پوری ایک پارٹی بنا ہوا ہے۔ مطلب ہم نے زندگی میں میں نے کم از کم اپنے صحافتی کریئر میں کبھی نہیں دیکھا کہ الیکشن کمیشن نے ایسی پوزیشن لی اور غیر آئینی پوزیشن لی ہو۔ مطلب ایک الیکشن کمیشن آپ کے پریزیڈنٹ آف پاکستان کو اسنب کر رہا ہے، کیا اس کے اندر یہ طاقت خود آ گئی ہے؟ یقیناً کوئی تو ہے جو اس کو بیک کر رہا ہے۔ وہ جو میں ہمیشہ کہتی ہوں نا کہ کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، تو ایک تو ہے جو چلاتا ہی ہے، لیکن پاکستان میں تو کئی ہیں جو چلاتے ہیں، اور ویسے شاید پاکستان میں بھی ایک ہے جو چلاتا ہے۔ تو بہرحال ان شارٹ یہ کہ وہی جو چلاتا ہے، اب وہی جو چلا رہا تھا وہ پریشان ہے۔ اس دن میں ایک جگہ سن رہی تھی محسن بیگ صاحب کو کہ ہماری جو فورسز ہیں وہ ڈیفینسو ہوئی پڑی ہیں۔ اس میں کوئی شک ہمیں لگتا نہیں ہے، کیونکہ وہ اس بات سے تو یقیناً تنگ ہے کہ جو سارا کے سارا جو گند ان کے اوپر ڈال دیا جاتا ہے، اب وہ کسی گند کو اٹھانے کے موڈ میں نہیں ہے۔ وہ جب ہم ایک طرف یہ چل رہا تھا نا کہ جی ایک سافٹ کو، ایک کوئی تیسری قوت آ کے بیٹھے، ان دونوں کو بٹھائے، اس سے تو انہوں نے ہاتھ اٹھا لیا کہ ایسا تو ہم نے کچھ نہیں کرنا۔ ہاں یہ ضرور ہے انہوں نے بیچ میں نہیں آنا، لیکن میسج کنوے کر دیا ہے کہ جی آپ نے مل بیٹھنا ہے اور اپنے مسئلے آپ نے خود حل کرنے ہیں۔ تو یہ جو ہوا ہے، اب ایک طرف پی ایم ایل این کی پوری قیادت جو کہ اینٹی جوڈیشری ہو کے بیٹھی ہوئی ہے کہ جی ہم نے جہاں کیونکہ ہمارے ہاں ویسے ادارے بڑے کم رہ گئے ہیں، ویسے تو اب کوئی ادارہ ایسا رہا ہی نہیں ہے جس کو آپ نے گندا ہو، جس کو آپ نے ملائن نہ کیا ہو، لیکن اب ایک بات طے ہے، الیکشنز ہوں گے، خیبر پختونخوا کے بھی ہوں گے، پنجاب کے بھی ہوں گے، اور وفاق کے بھی ہوں گے۔ میں جو کچھ لوگوں سے ملاقات میں اور کچھ لوگوں سے گفتگو کر کے جو میں جس نقطے پر پہنچی ہوں وہ یہ کہ خیبر پختونخوا اور پنجاب کے الیکشن ڈیو ضرور ہیں، لیکن الگ نہیں ہوں گے تو وفاق کے ساتھ ہوں گے۔ تھوڑے ڈیلے شاید وہ ہوں اور تھوڑے پہلے شاید وفاق کے الیکشن ہوں، کیونکہ ملک جو ہے وہ آدھے الیکشن کا متعامل نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ پولیٹیکل جو انسٹیبلٹی اس سے کریٹ ہوگی یہ ریاست کے لیے نقصان دہ، اسٹیٹ کے لیے نقصان دہ، اور اسٹیٹ اس کو مزید افورڈ کرنے کے موڈ میں نہیں ہے۔ وہ صاف کہہ چکی ہے کہ جی بہت ہو گیا، اس سے زیادہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہم برداشت نہیں کر سکتے، یہ پورا ملک ہمارا ٹائٹینک ہے جو ہماری آنکھوں کے سامنے ڈوب رہا ہے۔ تو ان شارٹ یہ کہ
اب خاص طور پہ جب سپریم کورٹ نے جو یہ از خود نوٹس لے لیا ہے، اس کے بعد کوئی بیچ کی رات شاید نکالی جائے گی جب حکومت یا الیکشن کمیشن کو آرڈرز دیے جائیں گے اور سچویشن بتائی جائے گی الیکشن کمیشن کی طرف سے بھی. اور مجھے یہ لگتا ہے کہ جو بیچ کی راہ نکالی جائے گی اس میں پنجاب اور خیبر پختونخوا کے تھوڑے سے لیٹ ہوں گے. پروبیبلی فائنینشیل سچویشن جو ہے وہ بتائی جائے یا دیگر چیزیں کی جائیں، اور اسی طرح سے وفاق کے تھوڑے سے پہلے ہوں گے، جس پہ اور اگلے آنے والے دنوں میں پی ٹی آئی بھی ساتھ بیٹھے گی، پی ایم ایل این بھی شاید ساتھ بیٹھ جائے، اور اس کے بعد دونوں مل کر یہ طے کریں. اور بائی دا وے الیکشن جو اپوزیشن لیڈر ہے وہ بھی اب پی ٹی آئی نے اپنا لگوانا ہے، کیونکہ ان کے لوگ واپس آ گئے. جو الیکشن کمیشن کا ڈی نوٹیفیکیشن تھا وہ بھی واپس ہو گیا، معطل ہو گیا. تو اب جو ہے میں پھر آخر میں جاتے جاتے یہ کہوں گی کہ حالات جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے حق میں آ رہے ہیں، اور عمران خان صاحب کی جو سٹرگل، عمران خان صاحب کی جو فائٹ، اور جو ان کی پوری تحریک اور جو ان کے کارڈز وہ کم از کم رائے گاہ نہیں جا رہے. ہمیں وقتی طور پہ ایسا لگ رہا ہوتا ہے، لیکن عمران خان صاحب نے خاصا میں ثابت کیا ہے کہ اگر کسی کو ملک میں سیاست آتی ہے تو خان صاحب کو آتی ہے. نادر مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ.